السلام عليكم. آج ہے 17 ستمبر 2023 ہم لوگ آئے گوگرت ادھر ایک رات گزارا ہے ابھی آج انشاءاللہ واپسی ہم لوگوں کا ہم لوگوں نے ادھر سایہ بان لگایا ہوا ہے بیٹھنے کے لیے نیچرا ایک کمپنی کا ہے موسم ابھی بھی بہت گرم ہے کوئٹہ میں تھوڑا موسم بہتر ہوا ہے مگر ادھر بولان میں ابھی بھی بہت گرم ہے موسم ہے ادھر باقی دوست بیٹھے ہوئے ناشتہ کیا ہوا ہے ہم لوگوں نے ناشتے کے بعد تھوڑا ریلیکس قاسم صاحب یہ ہمارا قاسم صاحب پولیس والے اصغر بھائی یہ بھی پولیس والا ہے یہ پروفیسر زہیر یہ امداد یہ بھی پولیس والا ہے اور میں بھی خود بھی پولیس والا رات کو شکار کیا زہیر صاحب آدھا کلو بالکل اچھا ایک ہی شکار ہوا ہے ایک ہی کا شکار تھا اس کو بولتے ہیں دریائی مچھلی دریائی مچھلی ہاں پانچ قسم کی مچھلی پائی جاتی پانچ قسم کی مچھلی ماشاءاللہ کون کون سا یار وہ تو چاچا بتا رہا اچھا گش کی چاقو مبر دیول چاقو کوئی مکدی